نعمت کا انعام آ گیا ہے، زباں پر محمد کا میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر، میرے پاس کچھ بھی نہ تھا روز محشر، بس نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے، نبی کا وسیلہ ہی کام آ گیا ہے، کرم آج شیر ہے، اللہ کرے ہم سب کے ساتھ ایسا ہو۔ حضرت قبلہ خالد صاحب فرماتے ہیں، مزہ تب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، مزہ تب ہے سرکار محشر میں کہہ دے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، وہ دیکھو ہمارا غلام آ گیا ہے، کرم آج بار